سردار محمد بلال اکرم قادری کے کالا رنگ سے حبش رہن والا میں جناب بلال کی بارگاہ ایک چمشرہ پیش کر رہا ہوں. میں پہلے بھی گزارش کی تھی عاشق عاشق کسی بھی موسم کا محتاج نہیں، محبت کسی دلیل کی محتاج نہیں. حضرت بلال کی بارگاہ میں بھائی جان ذرا کیمرہ فٹ کرو نہ تو بہ جاؤ، میں نے پچھلے مدد تک اس گناہ اتنے بیٹھ آیا بسم اللہ اور مزہ آئے گا نا جناب. کالا رنگ تے حبش رہنے والا کیتا عشق بلال نے دل لا کے کلمہ چھڑ بلال نو کہن کافر پتھر مارن تلیاں وچ گل لا کے کلمہ چھڑ دا بلال کیا تسی ویکھ لو اپنا دل لا کے رب نے رنگ بلال دا ون دتا ہر حور دے متھے تے دل لا کے جدو جناب بلال نو میرے سیدنا صدیق اکبر نے خریدیا نا تے میرے شعور دے پرندے پرواز کیتی. میں ایک سوال کیتا توجہ رکھنا ذرا عالم تصورات وچ اے میرے صدیق اکبر، لوگ کہندے پہلی رات دا چند اچھا ہے، کوئی کہندا چوتھی رات دا چند اچھا ہے، تواڈی نظر چ کی اچھا ہے؟ آواز آتی ہے بدر اچھا ہے فلک پر نہ ہلال اچھا ہے. سبحان اللہ، بدر اچھا ہے فلک پر نہ ہلال اچھا ہے، گر چشم بینا ہو تو دونوں سے بلال اچھا ہے. محمد بلال اکرم قادری صاحب کو آپ نے بڑے پیار سے سماعت کیا.